أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شو اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین. اس طرح کی تعریف خدا ہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے. الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم والا. مالک یوم الدین انصاف کے دن کا حاکم. إياك نعبد وإياك نستعين اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اهدنا الصراط المستقيم ہم سیدھے رستے چلا. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کے.